آداب ناظرین، خیر مقدم آپ کا لازوال نیوز چینل میں، میں ہوں رندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر آتے ہیں خاص خبر پر۔ ضلع ڈوڈا کے چگہ بلسہ میں ڈی سی ڈوڈا نے لگایا پبلک دربار، جس میں تمام افسران کے منہ جج منش کی سنے اور انہیں حل کرنے کی دی یقین دہانی۔ بیورو رپورٹ بلسہ سے اکرم ملک۔ فروٹ ٹریز ہیو بین ڈیمیج ڈیو ٹو ریسنٹ فال ان بلیسا اینڈ اٹس ایڈجنسٹ ایریاز، اور آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں کو اسی پہ منحصر تھا، اور آج یہ لوگ بالکل بے آر او مددگار ہو گئے ہیں۔ آپ اس بارے میں کیا انیشیٹو لے گا، اور ود ان نو ٹائمس کیا یہ مسئلہ ان کا حل ہو جائے گا، کیونکہ برننگ ایشوز جو ہے وہ یہی ہے۔ اور دوسرا، یہاں وڈراول آف سیکورٹی ہے، کچھ وی آئی پی لوگ تھے ان کو وڈرا سیکورٹی، گورنمنٹ نے سیکورٹی وڈرا کی، اب وہ اپنے آپ کو بالکل انسیکیور سمجھ رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی انٹورڈز انسیڈنٹس اگر الیکشن میں ہوگا، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ڈی صاحب، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہم نے یہاں پہ سب ڈویژن ایڈمنسٹریشن کی انیشیٹو پہ پبلک دربار یہاں پہ نومبر میں رکھا تھا، تقریباً 600 سے زیادہ۔ تو پرمکھ مدعا جو یہاں پہ ہمارا اٹھا ہے وہ جو ڈیمیجز ہمارے ہوئے ہیں پراپرٹی کے اور باغانوں کے، بیکاز آف دی ریسنٹ انسیڈنٹس آف سنو فال اینڈ رین فال۔ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آلریڈی جو ہے سب ڈویژن ایڈمنسٹریشن نے پوری ایک کمپریہنسو ایکٹیویٹی یہاں پہ کر کے جتنے بھی مکانوں کے ڈیمیجز تھے اس کے رپورٹس آلریڈی ڈی سی آفس میں سبمٹ کر دیے گئے ہیں، وچ ہیو بین فارورڈڈ ٹو نیسیسری کوارٹرز فار ریلیز آف فنڈز۔ جو بھی باقی ہارٹیکلچر کے ڈیمیجز یہاں پہ ہوئے ہیں، ابھی بھی ہدایت جو ہے ایس ڈی ایم صاحب کو یہاں پہ دے دی گئی ہے کہ آپ جو ہے اسپیشل ٹیمز یہاں پہ بنائیں گے، اور جو ہارٹیکلچر کے ڈیمیجز وہاں پہ ہوئے ہیں وتھ ریسپیکٹ ٹو جو بھی ایڈیشنل اسٹاف جتنا بھی لگے گا ان کو باقی ایریا سے، وہ بھی دے دیا جائے گا۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔